بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم مضمون پڑھیں گے تندرستی ہزار نعمت ہے. جان ہے تو جہان ہے. اچھی صحت سے ہی دنیا کے مشکل ترین کام ممکن ہیں. اسی لیے تو بے اختیار زبان پر آتا ہے تندرستی ہزار نعمت ہے. کوئی مارکا سر انجام دینا ہو یا کارگاہ عمل میں اپنے جوہر دکھانے ہوں، سب کے لیے اچھی صحت اور تندرستی از حد ضروری ہے. کیونکہ ایک صحت مند اور تندرست آدمی ہی ہر کام عمدہ طریقے سے انجام دے سکتا ہے. تندرست انسان کے چہرے پر رونق اور شگفتگی ہوتی ہے، وہ خوش و خرم زندگی بسر کرتا ہے. بیمار انسان کا چہرہ مرجھایا ہوا اور اداس ہوتا ہے. بیمار آدمی کے پاس اگر ہزار نعمتیں بھی ہوں تو وہ سب اس کے لیے بیکار ہیں. انسانی جسم کا نظام بالکل ایک مشین کی مانند ہے. جس طرح مشین کو چالو رکھنے کے لیے اس کے ہر پرزے کو درست حالت میں رکھنا ضروری ہے، اسی طرح انسانی جسم کے ہر عضو کا صحیح اور درست ہونا بھی لازمی ہے. جو شخص مسلسل بیمار رہتا ہے اس کی زندگی وبال بن جاتی ہے اور وہ اپنے عزیزوں کے لیے بھی بوجھ بن جاتا ہے. انسانی صحت کا راز ورزش میں پوشیدہ ہے. ورزش کرنے سے جسم میں طاقت آتی ہے اور خون میں جوش پیدا ہوتا ہے. تندرست رہنے کے لیے ضروری ہے کہ ہر انسان حفظان صحت کے اصولوں سے واقف ہو اور ان پر عمل بھی کرے. اگر مناسب احتیاط اور پرہیز کی جائے تو انسان بہت سی بیماریوں سے بچ سکتا ہے. تندرست رہنے کے لیے ضروری ہے کہ سادہ اور مناسب غذا کا استعمال کیا جائے. ہم اپنے جسم اور ارد گرد کا ماحول صاف رکھیں. روزانہ تازہ پانی سے غسل کریں. دانتوں کو مسواک سے صاف کریں اور صاف ستھرے کپڑے پہنیں. صحت کو قائم رکھنے کے لیے کام اور آرام میں اعتدال نہایت ضروری ہے. کام کے وقت کام اور آرام کے وقت آرام زندگی کا بہترین اصول ہے.